شادی کرنے سے پہلے لڑکی اپنے منگیتر کو مل سکتی ہے؟ بالکل نہیں مل سکتی ہے. دیکھ سکتی ہے دور سے تاکہ کل اگر کوئی عیب ہو تو اس کو احساس نہ رہے بھئی وہ لنگڑا نکل آئے, وہ کانا نکل آئے, وہ اندھا نکل آئے. اس سے کہا تھا کہ جناب وہ تو اس کا ماشاءاللہ بڑا خوبصورت بیٹا ہے, ماں کو تو اپنا بیٹا اچھا لگتا ہے, وہ اندر سے کالا ہو. تو اس لیے منگیتر کو ایک نظر دیکھنا جائز ہے, اسی طرح لڑکے کو بھی ایک نظر لڑکی کا دیکھنا جائز ہے. یہ نہیں ہے کہ مل سکتی ہے, نکاح سے پہلے سارے کام طے ہو جائیں, پھر شادی کے بعد کیا کرو گے, یکمر ہو گے. مسئلے تو تم نے سارے پہلے حل کر دیے ہیں.